بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ علاج میں سے اگر میں صرف چیزوں کا نام لوں تو چیزیں تو بہت کم ہمیں نظر آتی ہیں, لیکن اس سے ہمیں آئیڈیا کیا ملتا ہے کہ جتنی بھی چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں ان سب میں کوئی نہ کوئی حکمت, کوئی نہ کوئی فائدہ ہمارے لیے ضرور ہے, لیکن اس کو استعمال کرنے کا طریقہ جو ہے وہ مناسب ہونا چاہیے. کیونکہ ہمارے ہاں ایک ٹرینڈ پایا جاتا ہے, ہم تھوڑے جذباتی لوگ ہیں کہ جب ہمیں ایک چیز کا پتہ چلتا ہے تو بہت اندھا دھند اس کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ایک مناسب معتدل اور اعتدال کے ساتھ آپ جب بھی کسی چیز کا استعمال کریں گے تو ضرور اس کا فائدہ اٹھائیں گے. مثال کے طور پر کلونجی, آپ نے نام سنا ہوگا نا, بلیک سیڈ جو ہے, اس کے کھانے کے لیے میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے, کوئی آدھا چمچ لے رہا ہے, کوئی ٹی سپون لے رہا ہے, کوئی کتنا, تو پھر وہ بعد میں کہتے ہیں زیادہ دن نہیں لے سکتے, تو کہتے ہیں کہ ہمیں تو جو ہے وہ برننگ ہوتی ہے اس سے اور ہمیں فائدہ نہیں ہوتا, پتہ نہیں کیسے. اب جب ہمارا طریقہ ٹھیک نہیں ہے تو ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. جبکہ میں نے عربوں میں تھوڑے دن گزار کے ذرا اندازہ کیا, اسپیشلی جن کو دین سے شغف اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت, اور ایسی محبت کہ جو اپنے سب کام کاروبار سب گھر بار چھوڑ کے آ کے تو مدینہ میں مسجد نبوی میں آ کے یعنی قیام کرتے ہیں, خاص طور پہ وہاں نماز پڑھنے کے لیے, وہاں جیسے اعتکاف کے لیے یا کسی بھی عبادت کے لیے خاص طور پر اپنا وقت نکالتے ہیں, اور اہتمام کے ساتھ رمضان بھی گزارتے ہیں اور مختلف اوقات میں آتے ہیں, کبھی مسجد حرام میں اور کبھی مسجد نبوی میں. تو ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کا اتفاق ہوا, کچھ چیزیں میں نے ان سے بھی سیکھی. مجھے اسی سال اعتکاف بیٹھنے کا اللہ نے موقع دیا مسجد نبوی میں, تو جو عرب لوگ میرے ساتھ تھے تو میں ان سے ان چیزوں کی معلومات لینے کی کوشش کرتی تھی. ٹوٹی پھوٹی عربی آتی مجھے کوئی زیادہ نہیں, البتہ میں سمجھ لیتی ہوں, مگر ہماری چونکہ زبان نہیں ہے اور بولنے میں تھوڑی دقت ہوتی, لیکن میں اپنا مدعا بیان کر لیتی تھی قرآن کے الفاظ میں سے, کوشش کرتی تھی تو میں ان کو بتا دیتی تھی, ادروائز مشکل ہوتی. تو انہوں نے بتایا کہ ہم سات دانے کلونجی کے کھجور کی گٹھلی نکال کے اور اس کے اندر ڈال کے, اجوا کی یعنی گٹھلی نکال کے اس کے اندر سات دانے کلونجی کے ڈال کے صبح خالی پیٹ ہو یا شام خالی پیٹ ہو, جیسے روزہ کھولنے کا وقت ہوتا تو وہ سب لوگ ایک کھجور کے اندر سات کلونجی کے دانے ڈال کے پہلے اس کو اچھی طرح سے چبا لیتے اور پھر اس کے بعد جیسے آب زمزم اور اس سے روزہ کھولتے اور اس کے بعد یعنی نماز کا وقت ہوتا, نماز کے بعد تھوڑا بہت کھانے پینے کا اہتمام کرتے. تو اس سے مجھے اندازہ ہوا, اس سے پہلے میں نے پڑھا تھا سات دانے, مگر ان کا یہ جو خاص سٹائل ہے یہ روزے کے لیے تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے. جیسے کلونجی کے بارے میں آتا ہے نا, یہ بیسیکلی نائجیلا سیٹیوا کے سیڈز ہیں, ایک پلانٹ ہے نائجیلا سیٹیوا, بڑا خوبصورت اس کا پھول ہوتا ہے اور پھول کے اندر بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کے دانے جو ہیں وہ پروئے ہوتے ہیں قدرت نے. تو ان سیڈز سے آئل بھی بنتا ہے جسے بلیک سیڈ آئل کہا جاتا ہے, اور اس کے بھی بے شمار فائدے ہیں. اس کے بھی چند ایک فائدوں کا ذکر کرتی ہوں. ویسے تو ہیڈ ٹو ٹو اگر آپ گوگل سرچ بھی کریں, جسے ہم بڑا استاد مانتے ہیں, تو اگر اس کو بھی سرچ کریں تو آپ کو حیرت ہوگی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث, وہ قول جو آپ نے آج سے تقریباً 1450 سال پہلے فرمایا کہ موت کے علاوہ ہر چیز سے شفا ہے, تو وہ آج سائنس نے جو ریسرچ کی ہے وہ اس نے سچ ثابت کر دیا کہ سر سے لے کے پاؤں تک وہ ایک ایک چیز کے بارے میں بتاتے ہیں. سر میں درد ہے تو اس کو کس طریقے سے استعمال کریں تو آپ کا سر درد 2 منٹ میں ٹھیک ہوتا ہے. گلے میں تکلیف ہے, خراش ہے, کہیں زخم ہے, کہیں سویلنگ ہے, کہیں درد ہے, کہیں کوئی انفیکشن ہے, بوائل ہے, فسٹولا ہے, کیسے کوئی زخم ہے, تو یہ بلیک سیڈ, اس سے ہم نے کولڈ پریس کر کے اس کا آئل بنایا ہے. سب سے جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے نا بتانے کی, وہ یہ کہ صرف بتا دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. اب مجھے سب لوگ یہ کہتے تھے کہ آپ بتاتی تو ہیں مگر چیزیں کہاں سے ملیں گی, ہم کہاں سے لیں گے. پھر آہستہ آہستہ میں نے کوشش کی کہ چلیں جتنا ہو سکتا ہے ہم کوشش تو کریں اس کو بنانے کی. الحمدللہ اب ہم نے سوچا کہ چیز وہ ہو جو جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, یعنی میری خواہش یہ ہے اور کوشش بھی یہ ہے اور میکسیمم اٹ موسٹ کوشش یہی ہے کہ ویسی پیور چیز ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کرتے تھے, کسی قسم کا کوئی کیمیکل اس کے اندر نہ ہو, کسی قسم کی کوئی اور جڑی بوٹی یا کوئی اور مکسنگ نہ ہو, صفائی ستھرائی اور تازگی کے لحاظ سے, یعنی فریش چیز ہو اور نیٹ اور کلین ہو,
اور خالص ہو. یہ ہماری پریورٹی. کوئی بھی چیز اگر بنائی ہے تو اسی نیت سے بنائی ہے اور اللہ کو حاضر ناظر جان کے بنائی کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے, انسان تو نہیں دیکھتے. چاہے وہ معمولی سی چیز ہے, چاہے وہ بہت قیمتی چیز ہے, اس کو بہت صاف ستھرا کر کے بنائیں گے. اور اس کی چیکنگ میں خود ہی کرتی ہوں, بس اس میں میں کافی پھر بزی رہتی ہوں اور دیکھتی رہتی ہوں کہ کوئی ایک دانہ بھی گندا, پرانا, خراب, کچا ایسا کسی بھی چیز میں نہ جائے. چاہے وہ جو ہوں, چاہے وہ کلونجی ہو, چاہے وہ قسطل ہندی کی کوئی چیز ہو, چاہے وہ مطلب کوئی بھی چیز ہو, نیٹ, کلین اور پیور اور آرگینک. یعنی ہماری کوشش یہ بھی ہے کہ بغیر کھاد والی چیزیں ہوں, جسے یہاں اس وقت آرگینک کے نام سے جانا جاتا ہے. آرگینک چیزیں ہیں, کوئی کیمیکل سپرے نہیں ہے, کوئی کیمیکل کھاد نہیں ہے, کسی قسم کا اس کے اندر کوئی پریزرویٹو نہیں ہے. چیزیں اصل میں سنت چیزیں ساری ایسی ہیں جو خود بھی پرزرو کرنے والی ہیں, خود بھی یعنی خراب ہوتی نہیں. بلیک سیڈ آئل جب ایک دفعہ بن جاتا ہے تو یہ 3 سال تک ایکسپائر نہیں ہوتا. یہ بھی آپ کے ذہن میں رہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کی ایکسپائری مختلف ہے, اور یہ تو آپ روم ٹیمپریچر پہ بھی رکھ دینا. عام جو یعنی آپ کا جیسے دبئی کا بہت گرم بھی ہے ود آؤٹ اے سی, تب بھی یہ 3 سال خراب نہیں ہوتا. البتہ اس کو دھوپ کی شعاؤں سے بچا کے رکھنا چاہیے, یعنی سن لائٹ کا ایکسپوجر نہ ہو. اور جو جو ہیں وہ بہت جلدی ایکسپائر ہوتا ہے, وہ 1 سال کے بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے. یعنی چاہے وہ تلوینہ ہے, چاہے وہ اس کا آٹا ہے, چاہے وہ دلیا ہے, 1 سال کے اندر اس کو بہت جلدی کیڑی لگتی ہے. اس لیے اس کو ہمیشہ فریج میں رکھیں, اس کو کبھی روم ٹیمپریچر پہ نہ رکھیں. اس کو تو آپ کچن کی کیبنٹ میں بھی آرام سے رکھ سکتے ہیں, مگر اس کو نہیں. اور شہد کی اگر آپ خوشبو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو اس کو بھی آپ فریج میں رکھیں, یا اندر اندھیری جگہ رکھیں, تھوڑی ٹھنڈی جگہ رکھیں. یہ ان کی تھوڑی سی احتیاطی تدابیر تھی. اور جو بلیک سیڈ ہے, اس کے اندر سر درد کا اس قدر اچھا علاج ہے کہ اگر آپ اس کے 10 قطرے ڈراپر کے ساتھ 10 قطرے رائٹ نوسٹل میں, 10 جو ہے لیفٹ میں ڈال لیں. اس کا طریقہ ایسا ہے کہ پوری طرح جیسے لیٹ کے سر اس طرح اونچا کریں اور ناک آپ کی پراپر اسٹریٹ ہو جائے نا سیدھا, پھر آپ 10 قطرے ڈالیں. سویئر ہیڈ ایک میں قطرے ڈالتے ہی آپ تھوڑا سا نوسٹل پریس کریں, اور پھر تاکہ تیل جو ہے وہ اوپر چڑھ جائے اور گلے میں اتر آئے. 2-3 منٹ کے لیے آپ کو مرچیں تو لگتی ہیں, یہ آپ کو لگتا ہے جیسے پانی بھی چڑھے تو برا لگتا ہے نا, تو یہ تھوڑا سا آپ کو, لیکن یہ ایسی واشنگ کرتا ہے کہ آپ کو 2-3 منٹ میں سر درد جو ہے بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. بڑوں کے لیے 10 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کے لیے 10 قطرے کافی ہیں, 10-10 قطرے. 10 سال, 3 سال سے لے کے 10 سال تک کی عمر کے لیے 5-5 قطرے کافی ہیں. 3 سال سے کم عمر کے بچوں کے ناک میں قطرے نہ ڈالیں. اور بلیک سیڈ آئل کے ساتھ آپ دانت کے درد کا بہت اچھا علاج کر سکتے ہیں. جب دانت میں درد ہو تو روئی کو ڈپ کر لیں بلیک سیڈ میں, اور جہاں آپ کو دانت کا درد ہے مسوڑے پہ لگا کے اور دانت درد کی جگہ پر آپ رکھتے ہیں. اگر دانت بالکل صاف ہے, بظاہر کوئی اس کے اندر کیڑا نہیں ہے, تو سائڈز پہ اس کو مسوڑوں کے اوپر جو ہے لگا دیں اس روئی کو بلیک سیڈ, ود ان فیو منٹس دانت درد ٹھیک ہو جاتا ہے. ایک اور بھی چیز ہے پھٹکڑی, آپ جانتے ہوں گے, اس سے بھی کافی حد تک دانت درد جو ٹھیک. مختلف نوعیت کے دانت درد کے لیے مختلف طریقہ ہوتا ہے. تو عام طور پہ جس گم میں سویلنگ ہو جائے اور انفیکشن ہو رہا ہو تو اس میں بلیک سیڈ آئل بہت جلدی فائدہ دیتا ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں کن کن چیزوں میں بلیک سیڈ آئل جو ہے وہ ہیلپ فل ہے. نیزل کنجیشن ہو, کولڈ ہو, فلو, ڈائجسٹو پرابلم ہو, ڈائجسٹو سسٹم کے گیسٹرک پرابلم ہے, موشن یا ڈائریا یا کانسٹیپیشن, دونوں میں ایک جیسا کام کرتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ موشن لاتا ہے, قبض کرتا ہے یا قبض کرتا ہے اور نہیں, دونوں کو ٹھیک کرتا ہے. گیسٹرو انٹسٹائنل پرابلمس کے لیے بھی بہت اچھا. اس کو 1 ٹی اسپون ڈیلی لیتے ہیں. کہیں زیادہ پرابلم ہو, اگر کہیں زیادہ پرابلم ہو تو اسی کو آپ 2 ٹائم بھی لے سکتے ہیں. کینسر کے پیشنٹس کو ہم 3 ٹائم دیتے ہیں. کینسر کے لیے بھی یہ بہت اچھا علاج ہے اس کے اندر, کیونکہ یہ اس کی جو پراپرٹیز ہیں یہ اینٹی بیکٹیریل ہے, اینٹی وائرل, اینٹی فنگل, اینٹی الرجی, اینٹی انفلامیٹری, اور یعنی آپ دیکھیں کوئی بھی ایسی چیز نہیں جس کو یہ توڑ نہ ہو. یہ اب ریسرچ سے ثابت ہوا ہے. ہاں, الرجی والے بھی جن کو ہوتا ہے نا بار بار گلا خراب کا پرابلم, وہ بھی اگر نیزل ڈراپس لے لیں تو گلے کے اندر جب اترتا ہے تو بہت اچھا. ایسے اوپر شاور کی طرح آتا ہے نا, پورے ٹونسلز ہیں تو ناک میں ڈالیں تو ٹونسلز کے اوپر جاتے ہوئے بھی یہ بہت اچھا افیکٹ کرتا ہے. جہاں پر پس پڑ چکی ہو, ٹونسل بہت سوج چکے ہوں, البتہ قسطل ہندی جو ہے وہ اس سے بھی کہیں زیادہ افیکٹو ہے گلے کے لیے, ٹونسلز کے لیے.
کستل ہندی، ابھی میں اس کے بارے میں، یہ مینسٹرل پین ہو جن لیڈیز کو، ان کے بھی اگر ناک میں قطرے ڈالیں تو 2-3 منٹ کے اندر مینسٹرل پین ختم ہو جاتا ہے. لوور ابڈومن پہ بھی لگائیں اور ناک کے اندر بھی قطرے ڈالیں. اس کے علاوہ یہ جن عورتوں کا بریسٹ فیڈ پراپر نہیں ہوتی یا مینسز کھل کے نہیں آتے تو ان کو بھی ملک پروڈکشن کے لیے بھی بہت اچھا ہے اور مینسز کو بھی امپروو کرتا ہے. اس کو ڈائریکٹلی بھی لگا سکتے ہیں، مینسٹرل پین کے لیے ناک میں ڈالنا ہے جی، اور پیٹ پہ بھی تھوڑا سا لگائیں. لوور ابڈومن پیٹ کے درد کے لیے پلایا جاتا ہے، اور پیٹ پہ بھی دو طریقے ہیں، جہاں آپ کو تکلیف ہے ڈائریکٹ وہاں پہ بھی لگا دیں، اور ناک میں قطرے ڈالیں کہیں. پینے کے لیے معدے کا پرابلم ہے تو پی لیں، سر میں درد ہے تو ناک میں قطرے ڈالیں، مینسٹرل پین ہے تو بھی ناک میں قطرے ڈالیں، کان میں درد ہے تو بھی ناک میں قطرے ڈالیں، یعنی کبھی کان میں قطرہ نہ ڈالیں، ناک میں ڈالیں. اس طرح اگر چیسٹ میں پین ہے تو چیسٹ کے اوپر اس کو رب کریں اور ایک چمچ پلا دیں. اور الرجیز میں، کاف اور استھما میں بھی یہ بڑا ہیلپ فل ہے. ہائی بلڈ پریشر کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اس میں بھی 1 ٹی اسپون. اس کی ڈوز پینے کے لیے 1 ٹی اسپون بڑوں کے لیے، 1/2 ٹی اسپون 10 سال سے چھوٹے بچوں کے لیے، اور جو بہت چھوٹے انفینٹس ہیں ان کو چند قطروں میں دیا جائے گا ایج وائز، جیسے ہر ایج کے لحاظ سے آپ، 1 سال کا بچہ ہے تو 1 سے 2 قطرے، 2 سال کا بچہ ہے تو 2 سے 3 قطرے، اس طرح آپ دے سکتے جی. شہد میں ملا کر بھی لے سکتے ہیں، لیکن ناک میں ڈالنے کے لیے تو شہد میں نہیں ڈال جی، پینا ہو تو لے سکتے ہیں. ایسا کریں پہلے اس کو ڈائریکٹ پئیں، اور اگر آپ کو کڑوا لگے یا کچھ تو پھر تھوڑا سا شہد چکھ لیں. بار بار ہمیشہ ساری زندگی یعنی بے شمار دفعہ شہد تو نہیں لیا جائے گا، کیونکہ آپ نے صبح اگر کسی چیز دوا کے طور پر لیا ہے پھر آپ کو اس کے ساتھ لینا پڑے گا. بہت زیادہ شہد کا استعمال نہ کریں، ہر چیز کی مناسب مقدار ہی اچھی ہے. کھانسی کے لیے بہت اچھا ہے، کھانسی میں آپ دونوں شہد اور اس کو ملا کے لے سکتے، لیکن کستل ہندی اس سے بھی کہیں زیادہ اچھا کام کرتی ہے. ایوری ڈے بی پی جی، بی پی ٹھیک کرنے کے لیے 1 ٹی اسپون ڈیلی لے سکتے ہیں، رات کو سوتے وقت لیں تو بہت اچھا ہے. پھر جو اود الہندی یا قسطل ہندی ہے، قسطل ہندی بیسیکلی کاسٹس پلانٹ ہے، اس کی روٹس ہیں، یہ بڑے اونچے پہاڑوں پر پائی جاتی ہے. یہ ایک جڑ ہے پودے کی، اور اس کو پیس کے، ایک آسانی کے لیے پیس کے رکھ لیا گیا ہے، ورنہ اس وقت کے لوگ اس کو مٹی کے برتن، گیلے برتن پر پانی سے گیلا کر کے اس کو رگڑ کے تو استعمال کیا کرتے تھے. تو آج کل نہ تو مٹی کے برتن ہے اور نہ ہی اتنا وقت ہے کہ اس کو رگڑ رگڑ کے اس کا پاؤڈر کریں اور پھر اس کو استعمال کریں. نکسیر کے لیے بڑا فائدہ مند ہے، ناک میں اس کو ڈالیں، تھوڑا سا چٹی، بہت چھوٹی پنچ اگر اس کو ناک میں ڈالیں، بڑا فائدہ مند ہے. قسطل ہندی کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بچوں کے، جن بچوں کو ٹونسز ہو جاتے تھے، تو ایک خاتون آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو کہنے لگی کہ میرے بچے کے گلے میں بہت تکلیف ہے اور خون نکل رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ تم اس کا کیا علاج کرتے ہو؟ تو اس نے بتایا کہ ہم گلے کو دبا کے تو پس نکال دیتے ہیں اور اس سے پھر وہ ٹھیک ہو جاتا. آپ نے فرمایا تمہارے عقل پہ پتھر پڑے تم، یا تمہاری ناک خاک آلود ہو، تم ایسا ظلم کیوں کرتے ہو بچوں کے اوپر؟ تم ان کو قسطل ہندی کھلاؤ تو یہ ٹھیک ہو جائیں گے. تو وہ قسطل ہندی کے 3 سے 4 حصے شہد اور 1 حصہ قسطل ہندی کا ملا کر اگر بچوں کو کھلا دیا جائے تو وہ ان کے ٹونسز، ان کا جو ہے کنجیشن، استھما وغیرہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.